الكاظمية والحبة الرزقية والجود التخبية والنقابة النقبية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية، أعني مولانا صاحب العصر والزمان. رحمة الله على أحبابهم ولعنة الله على أعدائهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد العابدين. أما بعد، فمن كلام الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. صَلَوَاتٌ رسالت نعرہ حیدری، اس سے بلند آواز میں نعرہ حیدری. حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت علیہ السلام کے دشمنوں کی لعنت. بلند صلوات اللہ رب العزت اپنے پیاروں کے صدقے، ہمارے سرداروں کے صدقے، مرحوم خلیفہ شربت عباس اور ان کی مرحومہ اہلیہ کے درجات بلند فرمائے. مالک مہربان منازل آخرت آسان تر قرار فرمائے. اس خاندان کے جملہ مرحومین کو رب کریم و مہربان اپنی رحمت کا حساب نصیب فرمائے، جوار آل محمد علیہ السلام نصیب فرمائے اور آخرت کے بلند ترین درجات مرحمت فرمائے. ان دعاؤں کی قبولیت اپنے تمام گزشتگان اور مرحومین کی مغفرت کے لیے بلند تر صلوات. احباب گرامی، کسی بھی مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے جو مجلس تمہید منعقد کی جاتی ہے، وہ مجلس جنازے کے بعد ہو، سلوں کے موقع پر ہو، چہلوں کے موقع پر ہو یا برسی کے عنوان سے ہو، دراصل دعا مانگنا منصوب ہوتا ہے. ان ہستیوں کا ذکر جن ہستیوں کا ذکر اللہ کا ذکر بن جاتا ہے، ان ہستیوں کی عظمت کا بیان جن ہستیوں کو عظمت کردگار نے خود عطا فرمائی ہے اور ان ہستیوں کو اللہ نے صاحب عظمت بنایا ہے. دراصل ان ہستیوں کا ذکر اللہ کا ذکر ہے. میں نہیں کہہ رہا، اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ زینوا مجالسکم بذکر علی بن ابی طالب فإن ذکرہ ذکری وذکری ذکر اللہ وذکر اللہ عبادہ، کہ اپنی مجالس کو زینت دو ابو طالب کے لال علی کے ذکر کے ساتھ. اللہ اکبر. یعنی جب کبھی بھی کہیں مل بیٹھو تو اپنی اس محفل کو مزین کرو فرزند ابو طالب کے ذکر کے ساتھ، اس لیے کہ علی کا ذکر بے نبی کا ذکر ہے اور بے نبی کا ذکر اللہ کا ذکر ہے اور اللہ کا ذکر علی عبادت ہے. علی کا ذکر نبی کا ذکر اس لیے ہے کہ علی نفس پیغمبر ہے اور نبی کا ذکر اس لیے اللہ کا ذکر ہے کہ نبی اللہ کا رسول ہے اور نبی کو عظمت اللہ نے عطا فرمائی. ایسا نہیں ہے کہ خدا کے ساتھ مقابلہ ہو رہا ہے، نہیں، جن کو صاحب عظمت اللہ نے بنایا عظمت کا اقرار کرنا توحید کے سامنے اپنا سر جھکانا ہوتا ہے۔ دل کی طرف پڑھیے محمد آل محمد۔ تو جہاں ان ہستیوں کا ذکر مقصود ہوتا ہے، ان ہستیوں کا ذکر اتنا پاکیزہ ہے، جہاں پہ ذکر ہو وہاں پہ اللہ اپنے ملائکہ کو اسم دے کے بھیجتا ہے۔ ملائکہ استغفار کا حساب قائم کرتے ہیں، خدا اپنی رحمتیں برساتا ہے، اور پھر دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ اور اس وقت میں اپنے مرحومین کے لیے جب دعا مانگی جاتی ہے تو این ممکن ہے کہ خدا اپنے فضل سے اپنی رحمت سے اس دعا کو درجہ قبولیت عطا فرمائے اور مرحومین کی آخرت کی منزلیں آسان ہو جائیں۔ یہی مقصود ہوتا ہے نا ایک مجلس ترغیب سے۔ اور آج کی اس مجلس کلام کے لیے عنوان کلام کے طور پر میں نے قرآن مجید کلام خدا سے آیت پڑھی ہے، تلاوت کی ہے، جس میں ہم سب کا خالق اللہ اپنے محبوب کو خطاب کر کے فرماتا ہے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي، اے میرا محبوب جب تجھ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں۔ توجہ ہے آپ کی، ذرا دیکھیے گا کیا بہترین کلام کلام خدا ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي، اے میرا محبوب جب تجھ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں کہ ہمارا خدا کون ہے، ہمارا خدا کیسا ہے، ہمارا خدا کہاں ہے، فَإِنِّي قَرِيب، تو انہیں بتا دے کہ میں تو پاس ہی ہوں، میں قریب ہوں، میں پاس ہی ہوں۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میں دعا مانگنے والے کی دعا کا جواب دیتا ہوں، یعنی دعا کو قبول کرتا ہوں۔ اذا دعان، جب وہ مجھ سے مانگتے ہیں، جب وہ مجھے پکارتے ہیں، جب وہ میری بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں، تو میں دعا مانگنے والے کی دعوت، دعا مانگنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں۔ میں تو پاس ہی ہوں، میں تو قریب ہی ہوں، میں تو ان کی دعا کو قبول کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، کیا حسن کلام ہے۔ پھر فرماتا ہے فَلْيَسْتَجِيبُوا لِی، انہیں کہہ دو کہ جب وہ تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہے، وہ تمہارے ذمہ کوئی کام لگائے تو تم بھی لبیک کہا کرو۔ میں ترجمہ بیان کرنے کی کبھی بھی ضرورت نہیں رکھتا، میں تو خلاصہ بیان کیا کرتا ہوں۔ فَلْيَسْتَجِیبُوا لِی، پس تم بھی میرے لیے لبیک کہا کرو، تم بھی میری باتوں پہ عمل کیا کرو۔ وَلْيُؤْمِنُوا بِی، اور مجھ پر ایمان برقرار رکھا، لوگوں کو کہو کہ وہ بھی میری باتیں مانیں اور مجھ پر ایمان کو برقرار رکھیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں۔ مل کے درود بھیجیے محمد و آل محمد۔ اللہ اکبر، وہ کتنا کریم رب ہے کہ جب کوئی اس سے دعا مانگتا ہے تو وہ گویا خالق کے پاس ہوتا ہے، اور خالق کے ارض و سما اس کی دعا کو قبول کرتا ہے، سنتا ہے، جواب دیتا ہے، قبول فرماتا ہے، اس کی حاجات کو درجہ قبولیت نصیب فرماتا ہے۔ دعا، الدعاء مخ العبادہ، فرمایا کہ دعا عبادت کا مرض ہے، یعنی عبادت میں سے جو اصل شے مقصود ہے اس کو دعا کہتے ہیں۔ ایک وجہ میں نے بارہا یہ جملہ بیان کیا کہ جو بندہ جلدی جلدی آئے، نماز پڑھے اور فوراً اٹھ کے واپس چلا جائے، اللہ ملائکہ کو فرماتا ہے میرے ملائکہ اس کی نماز اس کے منہ پہ میں مارو، میں نے اسے بلایا تھا کہ نماز کے بہانے آئے میری بارگاہ میں کچھ مانگے، جب اسے مانگنے کی فرصت نہیں ہے میں نے اس کی نماز کو کیا کرنا۔ دنیا میں کسی سے مانگا جائے تو وہ گھبراتا ہے، ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے کوئی مجھ سے کچھ نہ مانگے، لیکن وہ کتنا کریم رب ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ میرے بندے مجھ سے مانگے۔ مجھ سے مانگیں، وہ اتنے بڑے خزانوں کا مالک ہے کہ اگر اپنے ہر بندے کو کروڑوں اربوں عطا فرمائے اور اپنی رحمت ہی رحمت انہیں نصیب فرمائے تو بھی اس کے رحمت کے لامتناہی سمندر میں سوئی کی نوک برابر کبھی واقع نہیں ہوتی۔ سبحان اللہ، ضرور کہتے رہیے اگر بات سمجھ آئے گا۔ احباب گرامی، اس کو بڑا پسند ہے کہ کوئی میری بارگاہ میں آئے، دست دعا بلند کرے اور پھر دل کی عطا گرانیوں سے اپنے آپ کو میرا محتاج تسلیم کر کے، مجھے بے نیاز تسلیم کر کے، اپنے آپ کو مخلوق شمار کر کے، مجھے خالق تسلیم کر کے، اپنے آپ کو مرزوق مان کے، مجھے رازق مان کے، اپنے آپ کو مملوک مان کے، مجھے مالک مان کے، اپنے آپ کو عبد مان کے، مجھے معبود مان کے، میرا بندہ مجھ سے مانگے، میں مانگنے کے بدلے بھی اگر عطا کروں گا تو آپ کو شرف قبولیت بھی عطا۔ الدعاء مفتاح الرحمہ یا مفتاح الرحمہ، دعا رحمت خدا کی چابی کا نام ہے۔ میں جو مصیبتیں آ گئی باقی مصیبتوں کو چاہتے ہو کہ ان مصیبتوں سے بچ جاؤ تو پھر دعا مانگا کرو۔ توجہ فرمائے، دعا سلاح المؤمن، دعا مومن کا اسلحہ، وہ دعا کے ذریعے اپنی حفاظت کرتا ہے، وہ دعا کے ذریعے اپنے گرد حساب کھینچتا ہے۔ دعا مانگنے والا محبوب خدا ہے۔ اللہ اکبر، دعا عظیم ترین عبادت ہے احباب گرامی، اور ان مجالس سے مقصود اس مرحوم کے لیے ایک مقصود اس مرحوم کے لیے دعا کرنا بھی ہوتا ہے۔ دعا کتنی عظیم عبادت ہے۔ دیکھیے، ہم گناہگار ہیں، ہم خطا کار ہیں، ہم جتنے بیٹھے ہیں ہم میں سے کوئی معصوم نہیں ہے، ہم میں سے کسی کے لیے آیت تطہیر ہماری فضیلت میں نہیں اتری۔ چھوٹا معصوم ہستیاں ہیں جن کی عظمت کو اللہ آیت تطہیر میں بیان کر رہا ہے اور جن کی عصمت کی گواہی اللہ دے رہا ہے۔ ہم سارے گناہگار ہیں، ہم سارے مجرم ہیں، جو اس نے اپنی رحمت سے پردے رکھے ہیں ہمارے، اور اگر وہ پردہ ہٹا دے تو کوئی بیٹا اپنے باپ کی عزت نہ کرے، بھائی کی نگاہ میں بھائی کی قدر باقی نہ رہے، نوکر کی نگاہ میں سردار کی قدر باقی نہ رہے۔ گھبرائے تو نہیں بیٹھے آپ، وہ تو جانتا ہے نا جو بغیر آنکھوں کے دیکھ رہا، وہ تو جانتا ہے کہ میرے بندے کی کیا اوقات ہے، میرا یہ بندہ میرا وہ بندہ کتنے پانی میں ہے۔ اس سے بڑا جملہ میں کہتا ہوں، میں پوری تقریر نہ کروں، نہیں بھی ایک آیت آپ تک پہنچا دوں تو ہو گئی تقریر اور پہنچ گیا پیغام۔ اللہ فرماتے ہیں قل ما یعبأ بکم ربکم لولا دعاؤکم، کہہ دو میرا محبوب کہ تمہارا رب تمہاری پرواہ ہرگز نہ کرتا اگر تمہاری دعائیں نہ ہوتی۔ تمہارا رب تمہاری پرواہ نہ کرتا اگر تمہاری دعائیں نہ ہوتی۔ تو پتہ چلا دعا کی اہمیت کتنی ہے، کتنی اہمیت ہے دعا کی۔ فرمایا جب چاہتے ہو کہ دعا مانگو اور دعا درجہ قبولیت تک پہنچے تو باوضو ہو جاؤ، قبلہ رخ ہو جاؤ۔ مناسب ہے، میں مختلف چیزوں سے لے کر آداب عرض کر رہا ہوں، مناسب ہے کہ چند آیات قرآن کی تلاوت کرو، پھر رب کی بارگاہ میں جب دعا مانگنے لگو تو دعا کا آغاز اس انداز میں کرو کہ اس کریم کو اس کے القاب کے ذریعے پکارو، ایسے القاب جس سے اس کی رحمت نمایاں ہوتی ہو، یا رحیم ہو، یا کریم ہو، یا رحمان ہو۔ تاکہ اس کی رحمت کے سمندر جوش میں آئے۔ آپ سنتے رہتے ہیں کہ ایک نبی خدا اپنے اصحاب کے ہمراہ گزر رہے تھے قبرستان سے، اور جب ایک قبر کے قریب سے گزرنے لگے تو فرمایا، اپنے صحابہ کو حکم دیا کہ جلدی کرو، جلدی کے ساتھ یہاں سے گزر جاؤ کہ صاحب قبر پہ عذاب ہو رہا ہے، کوئی بندہ یہاں پہ رکے نہیں، جلدی سے گزر جاؤ۔ تبلیغ پہ جا رہے تھے اور جب واپس آئے فرمایا، اس قبر پہ بیٹھ جاؤ کہ اس قبر پہ رحمت خدا برس رہی ہے۔ حیران ہونا تھا، جیسے آپ میں سے جب احباب حیران ہوئے تو صحابہ پیغمبر بھی حیران ہوئے، اے نبی خدا، کچھ دیر پہلے اسی قبر پہ عذاب ہو رہا تھا اور آج اس قبر پہ خدا کی رحمتیں برس رہی ہیں، وجہ کیا ہے؟ فرمایا، جب یہ مرا تھا، یہ شخص گناہگار تھا، اس کی زندگی گناہوں سے معمور تھی، جب یہ مرا اس کا بچہ اس کی زوجہ کے بطن میں تھا، ایک عرصے سے عذاب خدا میں مبتلا رہا، آج اس کا بچہ پیدا ہونے کے بعد اتنا بڑا ہو گیا کہ اس کی ماں لے کر اسے معلم قرآن کے پاس گئی اور اس بچے کو قرآن کی تعلیم کا آغاز کرایا گیا۔ اس بچے نے اپنی نمی زبان سے پہلا سبق پڑھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے، رحم کرنے والے۔ جب بچے نے اپنی توتلی زبان سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، اللہ نے فرمایا، ملائکہ عذاب ہٹاؤ، میں رحمت نازل کر رہا ہوں، مجھے شرم آتی ہے جس کا بچہ مجھے رحمان الرحیم پکار رہا ہو، میں اس کے باپ کی قبر پہ اپنا عذاب نازل کروں۔ لہذا خدا کو اس کے اسماء حسنہ کے ساتھ پکارو، اس کے پاکیزہ ناموں کو اپنی زبان پہ جاری کرو، اپنے گناہوں کا اقرار کرو، اور دعا کا آغاز اور دعا کا اختتام نبی اور آل نبی پر درود پڑھ کر کرو۔ اور ابھی پڑھیے مل کے بلند آواز میں، آپ کی توجہ ہو جائے گی۔ ایک مرتبہ پھر پڑھیے سلامات، کیا مانا ہے اس درود کا؟ اے اللہ رحمت نازل فرما محمد و آل محمد علیہ السلام پر، اپنے نبی پر اور ان کی آل پاک پر اپنی رحمت نازل فرما، اور رحمت کی دعا ان کے لیے جو مجسمہ رحمت ہے، جو خود عالمین کے لیے رحمت ہے، جن پر ہر دم رحمت خدا برس رہی ہے، کسی کو کوئی شک تو نہیں ہے، ان ہستیوں پر صدا رحمت خدا برس رہی ہے، ان ہستیوں کے لیے جب گناہگار مانگے گا رحمت کی دعا۔ میں دوسری تفسیر کو چھوڑ کر اسی جملے کو آگے بڑھ کے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ دعا کو قبول ہی قبول ہے۔ اے اللہ رحمت نازل فرما، وہ تو آلریڈی اپنی رحمتیں نچھاور کر رہے ہیں ان ہستیوں پہ، اور اس کی رحمتیں ہے ہی نہیں ہستیوں کے لیے جن کو اس نے عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ اب اول میں، دعا کے آغاز میں اور دعا کے اختتام میں آپ نے قبولیت والی دعا مانگی، جس کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہے، وہ آلریڈی قبول ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ وہ دعا جس کے آغاز اور جس کے اختتام میں نبی اور آل نبی پر درود بھیجا جائے، درمیان میں جو بھی مانگو گے اللہ قبول کرے گا، اس کی رحمت سے یہ بات ممکن نہیں ہے کہ وہ آغاز کو بھی قبول کر لے، انتہا کو بھی قبول کر لے، درمیان میں جو مانگو وہ قبول نہ کرے۔ لہذا درود کے ذریعے اپنی دعاؤں کو قبول کرنا، اور اگر چاہو کہ دعائیں قبول ہو جائیں تو پھر ان ہستیوں کا وسیلہ بناؤ، ان ہستیوں کا واسطہ لو کریم کی بارگاہ میں، جن کی محبت میں اس نے کائنات کو خلق فرمایا، جن کی محبت میں اس نے میرا اللہ قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، مومنوں اللہ سے ڈرو اور اس تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو۔ ہم محتاج بندے، ہم عاجز بندے، ہم مسکین بندے، ہم لاچار بندے، کیوں نہ کریم کی بارگاہ تک پہنچنے کے لیے اس کے پیاروں کو وسیلہ بنائیں، جبکہ وہ اللہ، وہ جو بے نیاز اللہ ہے، وہ جو کائنات کا خالق و مالک اللہ ہے، وہ جو کسی شے کا محتاج نہیں ہے، اس نے بھی پیغام ہدایت پہنچانے کے لیے کچھ ہستیوں کو وسیلہ بنایا۔ جو ہے اللہ نے وسیلہ بنایا ہے نا، اپنے نبی کو، اولاد نبی کو ہم تک پیغام ہدایت پہنچانے کے لیے۔ کیا خیال ہے جن کے ذریعے اس کا پیغام آیا، انہی کے ذریعے میں ہمارا پیغام چلا جائے؟ نہیں، توجہ فرمائیے ہمارا ہے، جن کے ذریعے اس کا پیغام ہم تک پہنچا، انہی کے ذریعے اگر ہمارا پیغام اس کی بارگاہ میں چلا جائے تو یقیناً وہ پیغام کو ضرور درجہ قبولیت عطا فرمائے گا۔ بلکہ ضرور پھر دیجیے محمد و آل محمد۔ بہت سارے احباب ہیں، ہمارے دوست ہیں جو ہر معاملے میں ہمارے ساتھ ہیں، لیکن جب وسیلے کی بات آئی کہیں کہ نہیں نہیں، شرک ہے شرک ہے شرک ہے، میں آیت قرآنی پڑھ رہا ہوں۔ ایسے ہی لوگ ہیں جو ساتھ بیٹھے ہوئے دکاندار کو، کسی ساتھ بیٹھے ہوئے دوست کو کہتے ہوئے نہیں گھبراتے، یار فلانا مسئلہ ہے، دعا کر مسئلہ حل ہوگا۔ اپنے کسی گنہگار دوست کو دعا کر کہتے ہوئے نہیں گھبراتے، مسئلہ شرک کا نہیں آتا ہے جب خدا کے پیاروں اور جنت کے سرداروں کا ذکر ہو۔ ان کے لیے دعاؤں کا تمام کرنے والا وہ وحدہ لا شریک اللہ ہے، جس سے خود معصومین علیہ السلام کی دعائیں مانگا کرتے ہیں۔ لیکن کیا حرض ہے کہ بندہ ان ہستیوں کو وسیلہ بنا کر میرے اللہ نے تو تیرا مجرم ہو، میں تو تیرا گنہگار ہو، میں تو خطا کار ہو، میں کس زبان سے تم سے مانگوں؟ میری زبان بھی گنہگار، میرے کان بھی گنہگار، میری آنکھ بھی گنہگار، میرے دل میں بھی عجب عجب وسوسے پیدا ہوتے ہیں۔ خدایا تجھے ان کا واسطہ جنہیں تو نے معصوم بنایا ہے اور جن کی شان میں تو نے آیت تطہیر اتاری ہے، ان کا واسطہ میری دعا کو قبول فرما۔ یہ کبھی بھی توحید کے خلاف نہیں ہے، یہ کبھی بھی ایسی دعا شرک نہیں بنتی، بلکہ ایسی دعا اس کریم کو بڑی پیاری ہے کہ یہ خود نہیں آ رہا، ان کے وسیلے سے آ رہا ہے، ان کا دامن پکڑ کے آ رہے جن کو میں نے سردار بنایا ہے، جن کو میں نے تاج ولایت پہنایا ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو مل کے بلند تر صلوات۔ اللہ آئی تاریخ سے کچھ سبوت ڈھونڈتے ہیں اصحاب پیغمبر پر۔ برادران اہل سنت کی کتاب میں جملہ لکھا ہے، صحاب پیغمبر پہ جب بھی مشکل وقت آتا بارگاہ رسول میں آتے اور آ کے کہتے یا رسول اللہ مشکل آئی ہے، آپ دعا فرمائیے۔ توسل کر رہے ہیں صحاب پیغمبر، توسل کا ممکن اللہ جانے دنیا میں زندگی کیسے گزار سکتا ہے، ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں ہے کہ مدد اور تبصر کا انکار کر کے پوری دنیا میں زندگی گزارے۔ اوروں کی مدد لیتے ہوئے شرک نہیں ہوتا، ناصر دین خدا کی مدد لیتے ہوئے۔ ہمارے مل کے درود پڑھے محمد و آل محمد۔ تو صحابہ پیغمبر کہتے یا رسول اللہ مشکل آئی ہے، آپ دعا فرمائیں، ہماری فلاں حاجت ہے، آپ دعا فرمائیں۔ اور پھر رسول خدا اپنی سجی ہوئی محفل میں ان صحابہ کے لیے دعا مانگتے اور صاحب کتاب لکھتے ہیں کہ دعا کے لفظ یہ ہوتے ہیں جب کس کے بعد پہنچتی ہے، اللہم ارحم علی فلان بحق علی بن ابی طالب۔ میرے اللہ تجھے ابو طالب کے فرزند علی کا واسطہ فلاں کی دعا قبول فرما، فلاں پہ رحم فرما، اس کی مشکل کو دور فرما، دعا قبول ہو جاتی۔ پھر کسی اور صحابی پیغمبر کو کوئی مانگتا تھا، وہ دعا لے کے بارگاہ رسول میں آتا، میرے رسول پر دعا کرواتے، اللہم ارحم علی فلاں بحق علی بن ابی طالب۔ کوئی اور آتا پھر دعا فرماتے، اللہم ارحم علی فلاں بحق علی بن ابی طالب۔ یہ جملہ جہاں عظمت حیدر کربلا کو نمایاں کرتا ہے، وہیں وہیں ایمان ابو طالب میں بھی بین اور واضح دلیل ہے کہ اگر میرے نبی کو جناب ابو طالب کے ایمان میں ذرہ برابر بھی شک ہوتا تو کبھی بارگاہ توحید میں دعا مانگتے ہوئے کسی کافر کا نام نہ لیتے۔ میرے نبی جانتے ہیں علی بھی اللہ کا پیارا ہے، ابو طالب بھی اللہ کا پیارا ہے، فرماتے ابو طالب کے لال علی کا واسطہ۔ مسلسل انہی لفظوں میں دعا مانگتے رہے۔ ایک دن کچھ صحابہ پیغمبر الگ ہو گئے تھے اور کہنے لگے جب بھی دعا کرواتے ہیں نبی ہر دعا میں علی کا نام لیتے ہیں۔ تو آپ بیٹھے تو ہیں نا، ہر دعا میں فلاں نے دعا کروائی تو علی کا نام، فلاں نے دعا کروائی تو علی کا نام، فلاں نے دعا کروائی تو علی کا نام۔ جو بھی دعا کرواتے ہر دعا میں پیغمبر علی کا نام لیتے ہیں، ہمارا تو نام بھی نہیں لیتے۔ ایک بندے نے کہا تم ایسا کرو، تم تمنا کرو، تم دعا مانگو، کبھی علی بھی نبی سے دعا کروائے، کتاب کے جملے لاہور میں لینا پڑتا، کبھی علی بھی نبی سے دعا کروائے، جب علی دعا کروائے گا پھر یادوں گے پھر آنا جائیے گا۔ ایک دن مولا امیر کائنات بھی اپنی دعا لے کر بارگاہ رسول میں حاضر ہوئے۔ اب صحابہ کرام بھی سامنے آ بیٹھے، اس لیے کہ آج علی دعا کروا رہے تو آج علی کا نام تو اور علی کا واسطہ تو نہیں دیا جائے گا، لیکن ذرا توجہ فرمائیے گا کہ میرے نبی نے کن لفظوں میں دعا مانگی، اللہم ارحم علی بحق علی بن ابی طالب۔ دعا کو پورا فرما، تجھے ابو طالب کے نام علی ایک بندہ کھڑا ہوا، اس نے کہا یا نبی اللہ ہم دعا کروائے تب بھی علی کا نام، علی دعا کروائے تب بھی علی کا نام۔ فرمایا تمہیں کیا پتا مقام حیدر کربلا کیا ہو، وہ تو تمہاری اور علی کی دعائیں ہیں، میں محبوب خدا جب اپنی خاص دعائیں اللہ سے مانگتا ہوں ہمیشہ علی کو وسیلہ بناتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ پیغمبر خدا کھڑے ہیں، جناب فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ مادر امیر المومنین کو دفن کرنے کے بعد ان کی قبر پہ اپنی ذات کو اور دیگر پیغمبروں کو وسیلہ بنا کے کہہ رہے اللہم اغفر لأمی بحق نبیک و انبیائک، میرے اللہ میری ماں پہ رحم فرما، مغفرت عطا فرما، تجھے تیرے نبی کا واسطہ، تجھے تیرے سارے نبیوں کا واسطہ۔ نبی کی دعا دیکھ، ہر دعا دیکھ تجھے یہ پیغام ملے گا دعا مانگنی اللہ سے چاہیے، وسیلہ 5 کو 12 کو 14 کو بنانا چاہیے۔ اللہ تقریب پہلے لیٹ شروع ہوئی ہے تو زیادہ وقت لینا مناسب نہیں ہے، مسئلہ جملوں میں توجہ دلانا مقصود تھی۔ ہم ذکر مسائل کر کے آپ کی زحمت کو تمام کریں گے، اسی جملے کو مکمل کر لوں اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ لہذا ہر دعا اتنا ضرور یاد رہنا چاہیے مانگنے والے کو کہ مانگنا کس سے ہے، توجہ ہے۔ یاد رکھیے ہم میں بڑے کنارے سے گزر رہا ہوں، بڑی محبت اور پیار کے ساتھ، احترام کے ساتھ، تاکہ میرے خاموش دوستوں کو کوئی جملہ گرا بھی نہ گزرے، پیغام بھی پہنچ جائے۔ ہم 360 خدا والے نہیں ہیں، توجہ ہے. خدا وحدہ لا شریک رب العالمین سے دعا مانگ، اس کے پیاروں کو وسیلہ بنا. دوسرا طریقہ توسل کر کسی بھی ناصروں کی بارگاہ میں اور کہہ یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ. اب پورا اشرا اس میں موجود ہے ایک ہی جملے میں، وقت نہیں ہے تفصیل کا. توسل برحق، تفویض باطل ہے. توسل برحق اور تفویض باطل، یعنی وسیلہ بنانا تو برحق ہے لیکن کوئی معصومین کو کہے یا کسی دربار والے کو کہے یا کسی صاحب مزار کو کہے یا کسی کو کہے نہیں، یہ سب کچھ کرنا ہی آپ نے ہے، یہ ذمہ داری آپ کی ہے. یہ خلق، یہ رزق، یہ موت، یہ حیات، افعال خدا بندی میں کوئی شریک نہیں، صفات خدا بندی میں کوئی شریک نہیں، عبادت خدا بندی میں کوئی شریک نہیں، ذات خدا بندی میں کوئی شریک نہیں. توجہ ہو کے جملہ عرض کرو، جملہ میرا نہیں، جملہ میرے اللہ کا ہے، قرآن مجید کا ہے. اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم هل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء سبحانہ وتعالی عما یشرکون. لہذا ہر گناہ کی معافی ہے، شرک کی معافی نہیں ہے. اللہ نے قرآن میں واضح اعلان کیا ہے خدا جس گناہ کو چاہے گا معاف کرے گا، لیکن کوئی اس کے ساتھ شرک کرے خدا کبھی معاف نہیں کرے گا. اور آل محمد کا شیعہ کبھی مشرک نہیں ہو سکتا، کبھی مشرک نہیں ہو سکتا، کبھی مشرک نہیں ہو سکتا. وہ کبھی تبسل کر کے دعائیں مانگ رہا ہو، کبھی اللہ سے دعائیں مانگتا ہو، 5 کے صدقے، 12 کے صدقے، 14 کے صدقے. یہ دعائیں اللہ کو اتنی پسند ہے، اتنی پسند ہے، قبول بھی فرماتا ہے، بدلے میں اجر بھی عطا فرماتا ہے. تو نے ان کا نام لے کے مجھ سے مانگا تو سن، وہ بدلے میں اجر بھی عطا فرماتا ہے. آخر جملہ، اور کوئی دعا اس کی مصلحت کے مطابق نہ ہو. جب بیٹا آپ کا آپ سے کھیلنے کی کوشش کرے، چھوٹا سا بچہ، تو آپ کھیلنے بیٹھے، بچہ آپ سے چھری مانگے، چاقو مانگے، آپ دیتے ہیں اسے کیوں؟ آپ کو آپ کے بچے سے محبت نہیں ہے؟ مانگ کیوں پوری نہیں کرتے؟ بچے کو نہیں پتا میرا نقصان ہے، آپ کو پتا ہے آپ محبت کی وجہ سے دے رہے تھے. وہ چھری مانگتا ہے، آپ اس کو اچھا سا کھلونا دے، آپ اس کو اس سے بہتر چیز عطا کرتے ہیں. بس اور بات ہمیں جو نہیں پتا، ہم جو جاہل ہیں، اصل عالم تو ذات خدا ہے. ہم ایسی چیز مانگ لیتے ہیں جو اس کی حکمت کے مطابق، مصلحت کے مطابق ہمارے حق میں مفید نہیں ہوتی، وہ اس سے بہتر عطا کرتا. وہ بولے بیٹا جو میں مانگ رہا ہوں تو اس سے بھی بہتر عطا کرتا ہے. اور ایسی دعا کے بدلے وہ معاشرے پہ روز اتنا اجر عطا کرے گا، اتنا اجر عطا کرے گا کہ یہ بندہ کہہ رہا ہوگا میرے اللہ ان قبول نہ ہونے والی دعاؤں کے بدلے اگر تم نے اتنا اجر دینا تھا، اتنا اجر دینا تھا، میری کسی بھی دعا کو قبول نہ کرتا. لہٰذا 5 12 14 قسم کے رب سے مانگا کر، شاکر شکر بندے کو جتنا پڑھ کے ذکر مسائل کرو. وہ کہتا ہے پوری تھی میں یا نہ تھی میں مگر بیکار نہیں ہوگی. یاد رہے آپ کہ پوری تھی میں یا نہ تھی میں مگر بیکار نہیں ہوگی. دعا شاکر کو منگی رات دعا جانے خدا جانے. اللہ اکبر. ان کے سب کے دعا مانگ جنہوں نے اپنا سب کچھ اسلام کی خاطر لٹایا، جو برقع پہن کے بھی آزادی کی حالت میں اپنے بھائیوں سمیت شام آنا جس کو نہیں جچتا تھا، وہ چادر بیٹا کے قیدن بن کے 9 بھائی مرا کے شام کی قیدن بنے. اجرکم اللہ. خدا خدا تیری ہر قبول کرے، خدا قوت میں عظیم عطا کرے۔ خطبے پر پڑھ کے بتایا لوگوں میں باغی کی نہیں میں نمازی کے بہن۔ عزاداروں مجھ سے پہلے آپ سن رہے تھے کیسا منظر ہوگا جب یزید نے آل محمد کے حق سے خائف ہو کر قید رہا کرنے کا اعلان کیا۔ ذرا اس منظر کو سوچیے جب شہداء کے سر واپس کیے جا رہے تھے، سر آتے رہے اور بیویاں استقبال کرتی رہی۔ ایک کڑی الجوان کا سر آیا، بیویوں کا گریا بلند ہوا، رونے والا آپ رہے سر، آخر میں ننا سا سر آیا، چھوٹا سا سر آیا، ہر بندوں نے چھوڑی بنائی، یہ سر تو میری چھوڑی میں آ جائے۔ تو مجھے میری طالب رہنے کے جملے عرض کرو، عبادت مکمل ہو جائے۔ رونے والے چادریں جب سید سجاد نے بیویوں میں تقسیم کی نہ کیا منظر ہوگا، علماء نے بھی تصویر بیان کرتے ہیں، ایک چادر دل آئی کی بیٹوں میں تمہاری چادر آدر حکم اللہ، یہ بیویوں میں کلثوم کی چادر، یہ بیوی رباب کی چادر، یہ بیوی رقیہ کی چادر، آخر میں چادریں بیویاں آگے بڑھ کے چادریں وصول کرتے رہے۔ آخر میں ایک چھوٹی سی چادر آئی، ہر بیوی کا شور اس چادر کو پہننے والی تو شام میں سو رہی۔ آدر کو ملاللہ عزادارو علی کی بیٹی نے اپنی شرطوں پر رہائی دی۔ پہلے 3 دن تک، کم از کم 3 دن تک ایک علیحدہ مکان لیا، اور اس میں بھائی کی مجلس کیوں، بھائی کے لیے گریہ کیا، بھائی کے لیے ماتم کیا۔ وہ محمل لائے ہوئے جن پر رنگین کپڑے لٹک رہے تھے۔ علی کی بیٹی نے فرمایا سجاد کربلا کے بعد بھلا میں کوئی رنگین کپڑوں کے لائق رہتے ہوں؟ اب سیاہ کپڑے ڈال کے محمل لائے گئے، دنیا سوار ہو گئی۔ حالات مجھے اجازت نہیں دیتے کہ میں تفصیلی مسائل پڑھوں، بس تبرکات حاضری کے لیے 2 جملے عرض کر رہا ہوں۔ احباب گرامی، بیویاں سوار ہو گئی اور چل پڑا یہ اسیروں کا قافلہ۔ رہائی کے بعد روایت کہتی ہے راستے میں ایک دوراہ آیا، ایک مقام آیا جہاں سے راستے دو ٹھہرے۔ مولا سجاد نے فرمایا ربی اللہ، ایک راستہ سیدھا مدینے جاتا ہے، کم سفر ہے، ایک راستہ طویل راستہ ہے، پہلے کربلا پھر وہاں سے مدینے جاتا ہے۔ فرمائیے کہ کہاں جا رہے؟ علی کی بیٹی نے فرمایا سجاد جب میں کربلا سے چلی تھی میرے بھائی کا جنازہ دھوپ پہ پڑا تھا، آگے حکم اللہ کو توجہ کر کے بیٹھو، میرے بھائی کا جنازہ دھوپ پہ پڑا تھا، سجاد مجھے پہلے کربلا لے چل، میں دیکھوں تو صحیح قبر بنوں کی اصول ہے، میرے حسین نے شہر سجایا کیسے ہے، میں دیکھ رہا ہوں ہر ہاتھ میں آنسو ہے لیکن آپ شرم کر رہے ہیں، میں اپنے حصے کی عبادت کر کے آپ کی زحمت کو تمام کروں گا۔ عزادارو چلا ہے علی کی بیٹی کا قافلہ سر کربلا، ادھر جناب جابر بن عبداللہ انصاری آئے کربلا۔ عزادارو ادھر علی کی بیٹی کا قافلہ قریب پہنچا، ابھی کربلا تھوڑی دور تھی۔ علی کی بیٹی نے فرمایا سجاد کربلا آگے نہیں، ٹھٹکنا آپ کو کیسے پتا چلا؟ فرمایا مجھے میرے بھائی کے خون کی خوشبو آئی، یہ وہ مقام تھا جہاں بدور کا لاڈلا مارا گیا، آ گئی کربلا۔ عزادارو بیویوں نے محملوں کے بیٹھنے کا انتظار نہ کیا، ہر بیوی اپنی سواری سے اتری۔ سامنے عزادارو کپڑے تھے، جب وہ وقت تھا جب کوئی روزہ نہیں تھا، جب کوئی زمین نہیں تھی۔ ہم جاتے ہیں زمین سے لپٹ کر برسہ دیتے ہیں اور دعائیں مانگتے ہیں۔ رونے والوں جب بیویاں آئیں، نہ کوئی زمین نہ کوئی روزہ، اس پر تازہ بنی ہوئی قبریں تھیں، مٹی کی بھوریاں تھیں۔ وہ چاہتا ہے وہ زیارت کرے جو زینب کو بنانے کے لیے۔ دعا مانگ، اللہ تجھے لے جائے جنت البقیع۔ وہ بھی مٹی کی بھوریاں ہیں۔ اداکار آ گئی بیوی، کوئی بیوی کہتے چھوڑا اکبر، کوئی بیوی کہتے چھوڑا قاسم، کوئی بھی کہتی تھی نا عباس، کوئی بھی کہتی تھی نا حسین۔ علی کی بیٹیاں دونوں ہاتھ بھائی کی کمر پہ رکھے، وہی کہا ہوگا نا بھیا تیرے ناک میں چادر لٹ گئی، بھائی تیرے ناک میں کیبل بن گئی، بھائی تیرے ناک میں بازاروں سے گزاری گئی، بھیا جان میں شرابی سے بولتی گئی، جان میرا ویر میں شام فتح کر تیرے مشن کی تکمیل کر کے لوٹ آئی ہو کربلا۔ اللہ تعالی ادھر کیا منظر تھا، میں تو وہی منظر پڑھوں گا جو میں نے کتابوں میں پڑھا۔ رونے والے جناب جابر کو پتا چلا میرے مولا سجاد آئے ہیں، چلے اور مولا سجاد کے قدموں میں بیٹھے، رو کے کہا مولا تیرے بابا کے ارمان، مولا میں نے سنا تم کو دریا کے کناروں پاسا مارا گیا۔ سجاد میں جھکنا شروع کیا، نامے کے صحابی کو اٹھایا، گلے میں بازو ڈالے، فرمایا چاچا جابر مجھے اسے برسا دو، مجھے کربلا سے لے کے شام تک کسی نے گلے میں بازو ڈال کے برسا نہیں دیا۔ ہر کوئی مجھے پتھر مارتا تھا، کہتے تھے اسے پتھر مارو، یہ کی بیٹی غازی کے قبر پہ آئی،